अपनी जिंदगी में कभी भी ये कहा नमाज रोजे के बाद दुआओं में कि आए अल्लाह मुझे तू चाहिए? और ये बात मैं हक बोल रहा हूँ, सच बोल रहा हूँ, अल्लाह को गवाह बनाकर कह रहा हूँ कि आपने कभी भी नमाज रोजों के बाद दुआओं में ये नहीं कहा कि आए अल्लाह मुझे तू चाहिए, कभी नहीं कहा। आपने जो भी इबादतें किया, आपने उस खुदाबंद ताला के लिए किया ही नहीं। आपने या तो जन्नत के लिए किया या तो दुनिया के लिए किया, आपने उसके लिए किया ही नहीं। इससे पता चलता है कि आपके दिल में अल्लाह की चाहत, अल्लाह की मोहब्बत है ही नहीं। अगर अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की चाहत होती तो आप यही कहते हैं कि आए अल्लाह मुझे तू चाहिए, आए अल्लाह मुझे तू चाहिए। हमारे नादान दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, जरा अपनी अकल लगाओ, जरा सोचो। जब अल्लाह की चाहत रखोगे, अल्लाह की तलब रखोगे, मोहब्बत रखोगे और दुआओं में उठाकर हाथ कहोगे आए अल्लाह मुझे तू चाहिए, जब तुम्हें अल्लाह मिल जाएगा तो जाहिर सी बात है कि वो किसी न किसी जन्नत में तुम्हें भेज देगा ही, भेज देगा ना। वो किसी न किसी जन्नत में जरूर तुम्हें भेज देगा। अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर 7 मखलूक रखे हैं, 7 रूहें रखे हैं। तुम्हारे इस वजूद में, इस जिस्म के अंदर 7 मखलूक, 7 रूहें रखे हैं। और हर मखलूक, हर रूह का ताल्लुक एक एक आसमान से है। हर मखलूक, हर रूह का ताल्लुक एक एक जन्नत से है। जन्नत भी 7 दर्जे के हैं। और सबसे अदना जन्नत जो है, सबसे निचले दर्जे का अदना जन्नत जो है, वो जन्नतुल खुल्द है। क्या है? वो जन्नतुल खुल्द है। और हमारी तुम्हारी जो सबसे अदना इबादत है, सबसे अदना इबादत, वो हमारी तुम्हारी लतीफ़ा कल्ब की इबादत है। हमारे जिस्म में, तुम्हारे जिस्म में जो एक रूह है जिसे कल्ब कहते हैं, उस कल्ब की इबादत, उस कल्ब को अल्लाह के जिक्र में, अल्लाह की इबादत में लगाना, वो सबसे अदना इबादत है। सबसे अदना इबादत। जो कल्ब की इबादत करेगा, कल्ब से इबादत करेगा अल्लाह का, वो जन्नतुल खुल्द का हकदार है। समझे? और जिन लोगों ने अपने कल्ब से इबादत नहीं की, अपनी रूह को बेदार नहीं किया, कल्ब की इबादत नहीं की जिन लोगों ने, तो बख्शे तो जाएंगे ही, तरस तो उन पर खाया जाएगा ही। बस शर्त यह है कि ईमान हो उसके अंदर, और गुस्ताखे रसूल ना हो, गुस्ताखे औलिया ना हो, ताक करने वाला ना हो, तो उसके ऊपर तरस खाए जाएंगे, बख्शिश तो मिल ही जाएगी। और जिसके अंदर राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा तो बख्शे तो वो जाएंगे ही। ये हुजूर का फरमान है और इस पर हमारा ईमान है। लेकिन कुरान में ये है, अल्लाह ने फरमाया कि क्या इन लोगों ने समझ रखा है कि इन लोगों को हम नेकोकार के बराबर कर देंगे। ये जन्नतुल खुल्द वालों के लिए है, जन्नतुल खुल्द वालों के लिए है, लतीफ़ा कल्ब वालों के लिए, जिसने कल्ब की इबादत की, जन्नतुल खुल्द में जो पहुंच गया उनके लिए है। और जन्नतुल खुल्द से नीचा तो कोई जन्नत है नहीं। जन्नतुल खुल्द से नीचे कोई जन्नत है नहीं। सबसे अदना तरीन वो जन्नत है। जो कल्ब की इबादत करता है वो अदना जन्नत का हकदार होता है, तो उनके लिए है। अब जिसने कल्ब की इबादत की नहीं, अपने कल्ब को जगाया नहीं, फिर भी उसे बख्शिश मिल गई, बख्शा गया, उसके ऊपर तरस खा गई, अब वो जन्नत का हकदार बन गया। अब उसने कल्ब की इबादत की नहीं, फिर भी उसे बख्शिश मिल गई, जन्नत का हकदार तो हो गया, तो फिर उसे वो दर्जा तो नहीं मिलेगा जन्नत का, जन्नतुल खुल्द का दर्जा कल्ब वालों के लिए है। लेकिन जिसको बख्शिश मिली है उसे तो वो दर्जा नहीं मिलेगा, तो फिर वो क्या, उसे क्या मिलेगा जन्नत में? तो फिर उसे वो गुलामी मिलेगी, उनके गुलाम बनकर रहेंगे ना। जो खुल्द वाले लोग होंगे, जो जन्नतुल खुल्द के दर्जात पे जो पहुंच गए, जिसने कल्ब की इबादत की,
قلب کو اللہ کے عبادت میں لگایا اور جنت الخلد کے درجات پہ پہنچ گئے، اور ان کے بعد جو لوگ قلب کی عبادت نہیں کیے انہیں بخشش ملی تو انہیں تو جنت عطا کرنی ہے، تو پھر ایسے لوگوں کو جو جنت ملے گا وہ خلد والوں کے غلامی میں وہ لوگ جائیں گے، جنت الخلد والوں کے غلامی میں وہ لوگ جائیں گے، بخشش والوں کے لیے جو بخشش والے ہوں گے وہ جنت الخلد والے کی غلامی میں جائیں گے۔ اس لیے سرکار کے کرم سے میں کہتا ہوں کہ بخشش والے مت بنو، بخشش والے مت بنو۔ اپنی زبان سے یہ الفاظ بیان کرتے ہو، بولتے ہو کہ 72-73 فرقے ہیں، سارے فرقے جہنم میں جائیں گے، یہ بات اقرار کرتے ہو، ایک فرقہ بخشا جائے گا، اور بخشا جائے گا بول کر اس بات پر پھولے نہیں سماتے ہو، کہتے ہو، خود اقرار کرتے ہو کہ ایک فرقہ بخشا جائے گا، سارے فرقے جہنم میں جائیں گے، ایک فرقہ بخشا جائے گا، حضور کا فرمان ہے، اور اس پہ شکر کرتے ہو کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم وہ فرقہ ہیں کہ ہم لوگوں کو بخشش مل جائے گی۔ اس بات کا شکر کرتے ہو کہ اللہ کا شکر ہے کہ حضور کا فرمان ہے کہ ایک فرقہ بخشا جائے گا، اور ہم وہ فرقہ ہیں جو ہمیں بخشش مل جائے گی۔ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہم سنی ہیں، اور حضور کے فرمان کے مطابق ہمیں بخشش مل جائے گی۔ یہ شکر ادا کرتے ہو اور کہتے ہو کہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم وہابی دیوبندی جہنمی فرقہ نہیں ہیں، ہم بخشش والے ہیں۔ میں یہ بات سچ کہہ رہا ہوں اور حق کہہ رہا ہوں، اگر خدا کی نظام، باطن کا نظام، یوم محشر کا حساب، وہ سسٹم سمجھ جاؤ نا، تو کبھی اس بات پہ فخر نہ کرو، کبھی اس بات پہ فخر نہ کرو، اور کبھی تم پھولے نہ سماؤ، جو اس بات سے پھولے سماتے ہو کہ شکر ہے کہ میں بخشش والا ہوں، یہ نہ بولو، بلکہ درجات والا بننے کے پیچھے لگ جاؤ۔ یہ بولنے کے بجائے کہ شکر ہے کہ میں بخشش والا ہوں، میرا فرقہ بخشش والا ہے، میں اس فرقے سے ہوں کہ میں بخشا جاؤں گا، یہ بولنے کے بجائے تم درجات والے بننے کے پیچھے لگ جاؤ۔ تم اپنے قلب کو اللہ کی عبادت میں، ریاضت میں لگا کر، اور کم سے کم ادنا ترین جنت کے حقدار بن جاؤ جو جنت الخلد ہے، کیونکہ جب پتہ چل جائے گا حقیقت، باطن کا نظام، اللہ کا نظام، تو معلوم پڑتا ہے کہ جنت الخلد جو ہے وہ قلب والوں کی عبادت کے لیے ہے، اور جو بخشش ہے، جو بخشش پہ تم پھولے سماتے ہو، وہ بخشش ترس کھانا ہے، بخشش جو ہے وہ ترس کھانا ہے، اور اس سے پہلے، ترس کھانے سے پہلے تم سزا کے حقدار بنو گے، دوزخ کے حقدار بنو گے، پھر اس کے بعد تمہیں بخشش، وہ ترس میسر ہوگی، اور ترس میسر ہوگی بھی، بخشش ملے گی بھی، تو کوئی جنت کے میں درجات نہیں ملیں گے، وہ خلد والوں کی غلامی میں جاؤ گے۔ یہ ہے باطن کا نظام، اللہ کا سسٹم۔ اور سرکار گوھر صاحب پاک فرماتے ہیں کہ بہت سارے صحابہ جن ہیں، اور کچھ صحابہ جن ہیں جو ابھی بھی اس دھرتی پر موجود ہیں، بہت سارے ابھی ایسے صحابہ جن ہیں جو ابھی اس دھرتی پر موجود ہیں، بہت سارے، لیکن پھر بھی وہ جنت میں نہیں جا سکیں گے، کیونکہ ان کے پاس قلب نہیں ہے، قلب جو ہے وہ نہیں ہے، جن جناتوں کے پاس قلب نہیں ہوتا ہے، ان کے پاس قلب نہیں ہے، اس وجہ سے وہ جنت میں نہیں جا پائیں گے۔ ایسے صحابہ جن کے بارے میں سرکار گوھر صاحب فرماتے ہیں انہیں جنت سے باہر انہیں مقام ملے گا، وہ جنت میں نہیں جا پائیں گے۔ اس لیے یہ حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ بہت سے جنتیوں کو جنت میں جانے کے بعد بھی افسوس ہوگا کہ کاش ہم بھی ذکر قلب والا ذکر کرتے ہیں۔ یہ افسوس انہیں ہوگی کہ کاش کہ ہم بھی قلب کی ذکر کرتے ہیں تو ہمیں بھی جنت کے درجات میسر ہوتے ہیں۔ یہ افسوس ان لوگوں کو ہوگا جن لوگوں نے ذکر قلب کبھی کیا نہیں، قلب کی عبادت جنہوں نے کیا نہیں، وہ افسوس کریں گے کہ کاش ہم بھی ان لوگوں کی جیسا عبادت کرتے ہیں، قلب کی عبادت کرتے ہیں، تو آج ہماری بھی حالات، استھتی کچھ انہی جیسی ہوتی، ہمیں بھی درجات ملتا۔